صاحب نے جو کچھ فرمایا میں سمجھتا ہوں کہ وہاں کا ایجنڈا جو 12 تاریخ کو گفتگو ہوگی حضرت نے ارشاد فرما دیا ہے. اب ہمیں یہ اسے دعوت نامہ سمجھیں, ایجنڈا سمجھیں, یہ اپنے طور پر لے جائیں, اس پر ورک کریں, دوسرے ساتھیوں کو بھی ہم دیں. باقی جس طرح علامہ فضل قیم صاحب نے ارشاد فرمایا کہ کوئی تنظیم اب اس پر بنانی ہو تو یہ وہاں ہی بڑی اس پروگرام میں آگے کیسے چلے. آج تو حضرت نے چونکہ علاقائی طور پر ہمیں فرمایا ہے کہ آپ اس کنونشن میں خود بھی آئیں, دوسرے علماء کو بھی لائیں, تو انشاءاللہ العزیز اولڈم کے سارے علماء محترم قاری محمد راسب صاحب کی قیادت میں, مفتی صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ آپ گاڑیاں بندوبست ارشاد فرما رہے ہیں, لیکن آپ ہمیں حکم فرمائیں, ہم گاڑیاں پیش کریں گے اگر کوئی ساتھی یہاں سے جانا چاہتے ہیں.